أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النجم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى. صدق الله العظيم. اور یہ کہ اللہ ہی کے ذمے ہے دوبارہ اٹھا دینا، اور یہ کہ اسی نے دولت دی، اسی نے خزانہ دیا، لیکن اس کے ایک معنی یہ بھی ہے کہ اسی نے، جس کو بھی فقر آتا ہے اسی کی طرف سے آتا ہے. اغنا، اقنا، اقنا چونکہ یہ باب افعال ہے تو اس میں سلب ماخذ کا ایک مفہوم بھی ہوتا ہے. وانہ ہوا رب الشعرا، وہ ستارہ جس کی کہ عام طور پر پرستش کی جاتی تھی، یہ کہ اس کا رب بھی وہی ہے. وانہ اہلک عاد الاولا، اور یہ کہ اسی نے ہلاک کیا تھا پہلے عاد کو. عاد وہ قوم تھی جو احقاف میں آباد تھی، جن کی طرف کہ حضرت ہود علیہ السلام مبوس ہوئے تھے، لیکن اس کے بعد پھر جو قوم سمود وجود میں آئی، چونکہ اسی قوم عاد میں سے جو اہل ایمان تھے، اور حضرت ہود علیہ السلام انہوں نے وہاں سے ہجرت کی، اور پھر ان کی نسل سے یہ دوسری قوم جو سمود وجود میں آئی، تو اسے عاد ثانیہ بھی کہا جاتا ہے، کہ پہلے عاد وہ تھے، دوسرے یہ عاد ہیں. سمود کو بھی عاد ثانیہ کہا جاتا ہے چونکہ یہ انہی کی نسل تھی. تو انہ اہلک عاد الاولا، اسی نے ہلاک کیا تھا پہلے عاد کو. وہ سمودا فابقا، اور عاد ثانیہ یعنی سمود کو بھی، تو پھر کسی کو باقی نہ چھوڑا. وہ قوم نوح من قبل، اور ہلاک کیا تھا اس نے نوح کی قوم کو اس سے پہلے. انہم کانو ہم اظلم واطغا، یقیناً وہ تو ان سے بھی بڑھ کر ظالم اور ان سے بھی بڑھ کر سرکش تھے. والمؤتفکۃ اہوا، اور وہ بستی کہ جسے اس نے پلٹ دیا تھا، الٹی ہوئی بستی کو اس نے پٹخ دیا، اس سے مراد ہے صدوم اور عمورہ کی بستیاں. فغشاہا ما غشا، اور پھر اس کو ڈھانپ لیا جس چیز نے کہ ڈھانپ لیا. جب اس کے اوپر ایک دفعہ تو وہ زلزلہ آیا اور تلپٹ کر دیا، اور پھر اس پر کنکروں کی بارش ہوئی تھی. فغشاہا ما غشا، تو وہ کنکروں کی بارش نے پھر ان کو ڈھانپ دیا. فبأی آلائے ربک تتمارا، تو تم اپنے رب کی کون کون سی قدرتوں کے بارے میں تم اسے جھٹلاؤ گے یا ان کے بارے میں شک کرو گے. ھذا نذیر من النذور الاولی، ھذا یہ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی ایک خبردار کرنے والے ہیں، جیسے کہ اور بہت سے خبردار کرنے والے پہلے آ چکے ہیں. من النذور الاولی، پہلے کے نذیر کی جمع نذر. عذفت العاذفہ، آ چکی ہے قریب وہ آنے والی. لیس لہا من دون اللہ کاشفا، اور نہیں ہے کوئی اس کو کھول دینے والا اللہ کے سوا. اس کے یہ بھی معنی ہے کہ جیسے کشتی کا لنگر کہیں ہو تو لنگر کھول کر، لنگر اٹھا کر پھر کشتی کو روانہ کیا جاتا ہے، تو ایسے ہی وہ قیامت ابھی لنگر انداز ہے، لیکن اس کو روانہ کرنا، اسے چلانا اللہ ہی کا کام ہے جب وہ چاہے گا. اور یہ بھی ہے کہ اس کا علم جو ہے کہ کھول کر دکھا دیا جائے کہ وہ کب آئے گی، یہ بھی صرف اللہ کے پاس ہے، اس کے سوا کوئی نہیں ہے کہ جو بتا سکے کب آئے گی. افمن ھذا الحدیث تعجبون، تو کیا تم کو اس بات سے تعجب ہو رہا ہے؟ ھذا الحدیث، اس قرآن ہی کے بارے میں کہا جا رہا ہے. وتضحکون ولا تبکون، اور تم ہنستے ہو اور روتے نہیں ہو. وانتم صامدون، اور تم خوش فیلیاں کر رہے ہو، خوش گپیوں میں لگے ہوئے ہو.
فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَاعْبُدُوا، بس سجدہ کرو اللہ کے لیے اور اسی کی بندگی کرو، اسی کی پرستش کرو. اس سورہ مبارکہ میں جو زور خطابت ہے، جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ ہم لوگ اس کا صحیح اندازہ نہیں کر سکتے. یہ جو عربوں کا ایک ذوق تھا، بڑے بڑے خطیب ان کے ہاں ہوتے تھے، خود حضور نے فرمایا ہے کہ اِنَّ مِنَ الشَّعْرِ لَحِكْمَةً وَإِنَّ مِنَ الْبَيَانِ لَسِحْرًا، بہت سے شعر ایسے ہوتے ہیں کہ جو حکمت پر مبنی ہوتے ہیں، حکمت کے خزانے، اور بہت سے بیان، بہت سے خطبے، بہت سی تقاریر ایسی ہوتی ہیں کہ جن میں جادو کا اثر ہوتا ہے. تو اس خطبے کے اندر جو خطابت کا جوش ہے، جیسا کہ میں نے عرض کیا، اب ظاہر بات ہے کہ وہ عرب اور خاص طور پر جو کہ پوری فصاحت اور بلاغت سے واقف ہوں، وہ سمجھتے ہیں. لہذا اس کے بارے میں جو رائے آتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے جس مجمع میں کھڑے ہو کر یہ سورت سنائی تو پورا کا پورا مجمع جو ہے دب بخود رہا، اور وہ ساکت و سامت ہو کر اس کو سنتے رہے. وہ کافر بھی تھے، اہل ایمان بھی تھے، بڑے بڑے دشمن بھی تھے حضور کے، لیکن یہ کہ اس کا ایسا زور تھا، اتنا اثر تھا، اتنی تاثیر تھی کہ دم بخود رہے. اور آخر میں جب حضور نے یہ آیت پڑھی تو سب کے سب سجدے میں گر گئے. البتہ بعد میں پھر انہوں نے بات بنا لی ایک، اور وہ واقعہ ہے تلقہ غرانی قل علا کا، جب ان سے کہا گیا تم بھی سجدے میں گر پڑے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کلام سن کر یا قرآن ان کی زبان سے سن کر، تو انہوں نے کہا کہ ہم نے تو سنا تھا. کہ اسی میں انہوں نے یہ بھی فرمایا تھا جہاں ذکر آیا ہے افرائے تم اللات والعزا ومنات الثالثة الاخرى، تو وہاں محمد نے یہ بھی کہا تھا تلک الغرانیق العلا وان شفاعتهن لترتجا، یہ بڑی اونچی دیویاں ہیں، بڑی اونچے مقام والی دیویاں ہیں یہ لات اور منات اور سنا منات اور عزا، اور یہ کہ ان کی شفاعت کی توقع ہے، شفاعت کریں گی. تو ہم نے چونکہ یہ آیت بھی سنی تھی، یہ بھی سنا تھا ان کے زمان سے، لہذا ہم نے سمجھا کہ بس اب جھگڑا ختم ہو گیا اور محمد نے بھی ہماری دیویوں کو کسی درجے میں مان لیا، جھگڑا تو یہی تھا، لہذا ہم بھی ان کے ساتھ سجدے میں گر گئے. لیکن یہ گویا کہ ان کی سخن سازی تھی، یا یہ کہ بعض علماء کی یہ تعویل ہے کہ ہو سکتا ہے کسی شیطان نے جب کہ حضور پڑھ رہے تھے تو یہ الفاظ پڑھ دیے ہوں آواز ملا کر اور انہوں نے سنے ہوں، واللہ عالم. لیکن میرے نزدیک یہ اصل میں اس سورت کی تاثیر تھی، اس کی اتنی ہیبت تھی اس میں کہ اس کے نتیجے میں جب آخر میں یہ حکم آیا سجدہ کرو اللہ کو اور بندگی کرو اسی کی، تو وہ سب کے سب گویا کہ بے اختیار، جسے ہم کہتے ہیں فَأُلْقِيَ السَّحْرَةُ سَاجِدِينَ، جیسے اُلْقِيَ کا لفظ آیا ہے کہ وہ جادوگر جو تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو مقابلہ کرنے آئے تھے، فعل مجہول ہے، گرا دیے گئے جادوگر سجدے میں، جیسے کسی نے ان کو پکڑ کر اور الٹا کر دیا اور سجدے میں گرا دیا، یعنی بے اختیار کرنا انسان کا. تو ایسا ہی معاملہ اس سورت کے سننے پر بھی ہوا ہے، واللہ عالم. سورۃ القمر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقتربت الساعۃ وانشق القمر، قیامت قریب آ چکی ہے. اور جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ قیامت کی نشانیوں میں سے سب سے قطعی اور یقینی نشانی حضور کی بعثت ہے. انما بعثت انا وساع کہاتین، میں اور قیامت ایسے ہیں، میرے ساتھ جڑی ہوئی قیامت آ رہی ہے، اب کوئی فصل نہیں ہے زیادہ. اور آپ کو معلوم ہے اللہ کا ایک دن ہزار برس کا ہے، تو ابھی تو ڈیڑھ دن بھی نہیں ہوا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کو، اللہ کے حساب سے ڈیڑھ دن نہیں ہوا. بہرحال قیامت قریب آ چکی ہے، اس سے آگے چل کر ہم دیکھیں گے. ایک سورت میں یہ آیت بھی آئی ہے انہم یرونہ بعیدم و نراہ قریبا، یہ اسے دیکھ رہے ہیں بہت دور اور ہمیں وہ سامنے نظر آ رہی ہے. ہمارے علم میں ہے کہ وہ تو قیامت جو ہے وہ کھڑے ہوئے اسرافیل اور سور کو منہ پہ انہوں نے لگا رکھا ہے، بس ذرا سا اشارہ ہمارا ہے کہ اس کے بعد وہ سور میں پھونک مار دیں گے. اقتربت الساعۃ وانشق القمر، اور ہو گیا دو ٹکڑوں میں منقسم ہو گیا. یہ ایک خرق عادت بات، میں اسے معجزہ نہیں کہہ رہا، اس لیے کہ میں نے معجزے کی جو بات ہے وہ پہلے بیان کی ہے. ہر رسول کا معجزہ وہ ہوتا ہے کہ جو دعوے کے ساتھ پیش کیا جائے، اور پھر خاص طور پر جبکہ مطالبہ کیا جا رہا ہو. اس قسم کا کوئی معجزہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سوائے قرآن کے نہیں، خرق عادت بے شمار ہے. اولیاء اللہ کی کرامات ہوتی ہیں، تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کرامات جو ہیں وہ تو ہزار گنا ہوں گی. اسی قسم کا ایک واقعہ یہ ہے کہ آپ منیٰ میں تشریف فرما تھے،
اور بھی لوگ تھے، ان میں سے کسی نے کہا کہ کوئی نشانی ہو، آپ نے کہا آسمان کی طرف دیکھو، انگلی کی، اور وہ چاند سب نے دیکھا کہ دو ٹکڑے ہو کر ذرا سا ہٹ کر ایک دوسرے سے دور ہو کر پھر آ کر جڑ گئے، من شق القمر. اب اس پر بعض لوگوں نے تو اس اعتبار سے اعتراض کیا جس اعتبار سے ہر خرق عادت کی تعویل کرنے کی کوشش کی ہے، سر سید احمد خان مرحوم اور ان کے مکتبہ فکر کے جو لوگ ہیں، لیکن بعض حضرات نے اس اعتبار سے بھی کہ تاریخی طور پر اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، لیکن یہ کہ یہ معلوم ہوتا ہے، ایک تو یہ کہ اس کا جواب یہ ہے کہ ظاہر بات ہے کسی جگہ پر دنیا میں اس وقت رات تھی، کسی وقت جو دن تھا اس میں چاند کو دیکھنے کا سوال ہی نہیں. پھر یہ کہ جہاں چاند ہوتا ہے اس وقت سب لوگ ٹک ٹکی باندھے ہوئے چاند کو تو نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ آسمان میں کیا ہوا، اور چاند کا دو ٹکڑے ہو کر ذرا سا ہٹنا اس سے کیا فرق واقع ہوا ہوگا، روشنی اس کی جو کہ تو زمین پر رہی جو بھی تھی، تو کسی نے جو ہے خواب خواب پلٹ کر دیکھا ہو. لیکن یہ کہ مالابار کے ساحل پر کوئی راجا تھا ہندو، اس نے یہ دیکھا تھا، اتفاق کی بات ہے کہ وہ اس وقت دیکھ رہا تھا آسمان کی طرف اور وہ حیران ہوا، اس نے دیکھا کہ چاند پھٹا دو ٹکڑے ہوئے اور وہ ذرا فاصلے پر گئے پھر جڑ گیا. بعد میں اسے جب اسلام کی یہ دعوت پہنچی اور یہ آیت بھی پہنچی تو اس نے اسی گواہی دی کہ میں اس کا چشمدید گواہ ہوں، پھر وہ اسلام لایا. واللہ اعلم. اقتربت الساعۃ وانشق القمر وان یروا آیۃ یعرضوا ویقولوا سحر مستمر. اور اگر وہ دیکھیں کوئی آیت کوئی نشانی تب بھی اعراض کریں گے اور کہیں گے کہ یہ تو جادو ہے جو چلا آ رہا ہے پہلے سے. وکذبوا واتبعوا اہواءہم. اور انہوں نے تکذیب کی، جھٹلایا اور اپنی خواہشات کی پیروی کی. وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ. اور ہر معاملہ جو ہے اللہ کا امر کا وہ ایک وقت معینہ کے لیے قرار پا چکا ہے. ہر کام کے لیے اللہ تعالیٰ کی اسکیم میں ایک وقت ہے، اس سے پہلے وہ کام نہیں ہوگا. لیکن یہ کہ انسان کا کام یہ کہ اپنا فرض ادا کرتا رہے. وہ کام کب ہونا یہ اللہ کا کام ہے، اللہ کے ذمے ہے. ہمیں اقامت دین کی جد و جہد کرنی ہے، اس لیے کہ ہمارا وہ فرض عین ہے، ہمیں تو وہ جد و جہد کرنی ہے، ہماری نجات کا دار و مدار اس پر ہے. ہمارا کام یہ کہ سمجھیں اس جد و جہد کے لیے طریقہ کار کیا ہے، سیرت النبی سے اس کے لیے اخذ کریں، پھر یہ کہ اس کے کیا آداب ہیں، کیا شرائط ہیں، اور اس کے لیے جو ہے پوری طرح غور و فکر کریں، یہ بات دوسری ہے. پھر نظر ثانی بھی کرتے رہیں، کیونکہ ہم کوئی معصوم تو ہے نہیں کہ جس کے پاس وقتاً فوقتاً جو ہے وہی آ رہی ہو اور ہدایت مل رہی ہو. اجتہاد ہی ہے، اجتہاد میں خطا بھی ہو جاتی ہے، بڑے سے بڑے آدمی سے ہو سکتی ہے، لیکن یہ سب کچھ اپنی جگہ پر، فرض اپنی جگہ ہے، جد و جہد کرو. باقی ہو سکتا ہے تمہاری زندگی میں نہ آئے، کوئی پرواہ نہیں، تمہیں اپنا فرض ادا کرنا، تم سرخرو ہو جاؤ اللہ کے ہاں کہ اللہ میں نے زندگی اسی کام میں لگا دی، بس تم کامیاب ہو جاؤ گے. باقی کب اللہ کو یہ کرنا ہے یہ اللہ جانتا ہے. اس حوالے سے اصل میں جو لوگ ذرا ان چیزوں میں عجلت کے شکار ہو جاتے ہیں، پھر وہ یہ ہے کہ اگر دیکھتے ہیں کہ یہ تو کام نہیں ہو رہا، سیدھے طریقے سے نہیں ہو رہا، تو الٹے سیدھے طریقے، ٹیڑھی انگلیوں سے گھی نکالو اگر سیدھے سے نہیں نکل رہا، بائی ہک اور بائی کروک، دائیں بائیں سے کسی طریقے سے، پھر وہ غلطیاں ہوتی ہیں، پھر وہ تحریکیں جو ہیں غلط راستوں پہ پڑ جاتی ہیں. اصل غلطی یہی ہوتی ہے کہ یہ نہ سمجھا جائے کہ اس کو کر گزرنا میرا فرض ہے. نہیں نہیں نہیں، اس کو کرنے کی جد و جہد میں تن من دھن لگا دینا میرا فرض ہے، کر گزرنا یہ اللہ کے ذمے ہے، وہ کب چاہے گا کہ یہ ہو اسی وقت ہوگا. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ. ان کے پاس وہ خبریں آ چکی ہیں، انباء و رسل، جس میں ڈانٹ ہے، ان کے لیے تحدید ہے، اگر ان خبروں کو وہ سنیں اور سمجھیں تو ان کے لیے بھی اس میں سبق ہے. حکمتم بالغتم. جہاں وہ ڈانٹ اور ڈپٹ ہے اس کے اندر، وہیں پر حکمت بھی ہے پوری، اور بالغا پوری حکمت. فما تغنی النذور. لیکن یہ کہ یہ جو بھی آئے خبردار کرنے والے، ان سے ان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا. فتولوا عنہم. وہی ہر صورت میں آپ دیکھ رہے ہیں، اے نبی ذرا آپ درگزر کیجئے، آپ ذرا توجہ ہٹا لیجئے. فتولوا عنہم. تو آپ ذرا ان سے آپ اپنا رخ پھیر لیجئے. یوم ید الداع الى شیء نکر. جب وہ دن آئے گا جس دن کے ایک پکارنے والا پکارے گا ایک بڑی ناگوار چیز کی طرف، جب سور پھونکا جائے گا اور یہ نکلیں گے اپنے قبروں سے. خشع ابصارہم. ان کی نگاہیں زمین میں گڑی ہوئی ہوں گی. یخرجون من الاجداث کأنہم جراد منتشر. یہ اپنی قبروں سے ایسے نکل کر آئیں گے جیسے کہ ٹنڈی دل پھیلا ہوا،
ظاہر بات ہے ایک ایک جگہ پر نامعلوم کتنے کتنے لوگ جو ہیں وہ دفن ہیں. اب پورے 10,000 برس نسل انسانی زمین پر اگر رہی ہے یا ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ ہو اللہ عالم, تو پھر یہ کہ آخر انسان جو نکلیں گے, جو بڑے بڑے شہر گنجان آباد علاقے تھے وہاں سے جو نکلیں گے, ٹڈی دل جراد المنتشر مفتعین الی الداعی, اور وہ دوڑتے ہوئے آئیں گے پکارنے والے کی پکار پر. یقول الکافرون ھذا یوم عاصر, ساتھ ہی وہ کافر جو ہیں, کیونکہ جیسا کہ آگے چل کر ہم پڑھیں گے سورہ قیامہ میں, بل الانسان علی نفسہ بصیرہ, ہر انسان کو معلوم ہوگا میں کتنے پانی میں ہوں, کہاں کھڑا ہوں, میں نے زندگی کہاں گزاری تھی. تو کافر کہیں گے یقول الکافرون ھذا یوم عاصر, یہ تو بڑا سخت دن ہے. کذبت قبلہم قوم نوح, اب دیکھیے کہ اس میں سورہ نجم میں انباء الرسل نہیں تھی, دلائل عقلی اور آیات آفاقی وہ ساری گفتگو تھی. اب یہاں پر یہ اس کا جوڑا ہے قمر, اس میں انباء الرسل ہے, وہی جوڑے کی جو سورہ انعام اور سورہ اعراف جو اس کا مکمل ترین سمجھیے کہ ایک مثال تھی اس کے لیے ایک نمونہ, تو اسی طریقے پر آپ کو یہ تقسیم ملے گی. کذبت قبلہم قوم نوح, جھٹلایا تھا ان سے پہلے نوح کی قوم نے, فکذبوا عبدنا, انہوں نے ہمارے بندے کو جھٹلا دیا. وقالوا مجنون وازدجر, کہا مجنون ہے, پاگل ہو گیا ہے, اور جھڑک دیا گیا ہمارا وہ بندہ, ہمارا وہ جل قدر رسیو. فدا ربہ, تو اس نے پکارا اپنے رب کو, انی مغلوب فانتصر, میں تو اب مغلوب ہو گیا ہوں, مجھ پر غلبہ پا لیا اس قوم نے, بس میری مدد فرما اور انتقام لے. جیسے ہم پڑھ چکے ہیں وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ, یہ بات تو ہماری بہت پہلے سے طے شدہ ہے ہمارے رسولوں کے بارے میں کہ ان کی مدد ہو کر رہے گی اور ہمارا لشکر جو ہوگا وہی غالب آ کر رہے گا. تو جب انہوں نے دعا کی, دہائی دی, انی مغلوب فانتصر, ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر, تو ہم نے کھول دیے آسمان کے دروازے اس پانی کے ساتھ جو پھر چھاجوں برسا, برستا رہا مسلسل. وفجرنا الارض عیونا, اور ہم نے زمین کو بھی پھاڑ دیا جگہ جگہ سے چشمے سے نکال دیے, آسمان سے پانی برس رہا ہے, زمین کے چشمے جو ہے ابل پڑے ہیں, ہمالیہ کے چشمے ابلنے لگے, تو گویا کہ اس زمین پہ سے بھی چشمے جو ہے پھوٹ گئے. فجرنا الارض عیونا فلتقل ماء, پانی مل گیا, آسمان سے برسنے والا پانی اور زمین کے چشموں میں سے نکلنے والا پانی دونوں نے مل کر. فلتقل ماء على امر قد قدر, ایک ایسی بات کے لیے کہ جو طے ہو چکی تھی, جس کا اللہ کی طرف سے فیصلہ ہو چکا تھا, یعنی پوری قوم کے غرق ہونے کی بات. وہم اللہ على ذات الواحد ودسر, اور ہم نے اسے سوار کرا دیا اس چیز میں کہ جو بنی ہوئی تھی لکڑی کے تختوں اور کیلوں سے, یعنی کشتی. تجریب آیوں نے نہ, اور وہ کشتی چل رہی تھی ہماری نگاہوں میں, ہم دیکھ رہے تھے ہمارے سامنے. جزا لمن کانا کفر, اور یہ بدلہ تھا اس کا اس کے لیے کہ جس کی ناقدری کی گئی تھی, ہم نے اسے بچایا اور اس کے ساتھ اس کے صاحب ایمان ساتھیوں کو بچایا. ولقد ترکناها, اور ہم نے اسے چھوڑ دیا ہے, آیتن, ایک نشانی کے طور پر, فہل من مدکر, تو ہے کوئی کہ جو اس سے نصیحت اخذ کرے. جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ کشتی بھی جیسے شداد کا کی جنت جو ہے اب دنیا میں معلوم ہو گئی ہے کہ وہ نیچے ریت کے اندر دبی ہوئی موجود ہے, اور جیسے یہ حضرت لوط جہاں بھیجے گئے تھے ان شہروں کے بھی کھنڈرا کا معلوم ہو گیا ہے کہ سمندر کی تہ میں موجود ہیں, اسی طرح سمجھ لیجئے کہ وہ کشتی بھی ایک روز کھل کر سامنے آ جائے گی. فکیف کان عذابی و نذر, تو کیسا ہوا میرا عذاب اور میرا خبردار کرنا, کھڑکھڑا دینا, ڈرا دینا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, یہ ہے وہ چیلنجنگ انداز قرآن کا, ہم نے تو قرآن کو آسان کر دیا ہے نصیحت اخذ کرنے کے لیے, سبق حاصل کرنے کے لیے, رہنمائی حاصل کرنے کے لیے, تو فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, تو ہے کوئی جو اس سے سبق حاصل کرے. جو لوگ اس سورت کو آج پڑھ رہے ہیں اور یہ چار دفعہ یہ آنی ہے یہ آیت, یہ ترجیحی آیت ہے, دوہرا دوہرا کر آ رہی ہے یہاں پر, یہ آپ میں سے ہر ایک کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک اتمام حجت ہے کہ آپ اگر اب بھی کمر نہیں کستے, عربی سیکھنے کے لیے وقت نہیں نکالتے, قرآن کو سمجھنے کا اگر عزم مصمم نہیں کرتے, تو گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو
جو پرسش ہے اور جو پوچھا جائے گا وہ اور سخت ہو جائے گی. اور کسی کو تو بتایا نہیں گیا, لوگوں کو معلوم نہیں, لوگوں کو تو صرف ثواب بتائے گئے. لیلۃ القدر میں ایک نفل پڑھو گے اتنے ہزار نفلوں کا ثواب ہو جائے گا, وہ بیچارے نفل پڑھتے جا رہے ہیں, انہیں کیا پتا قرآن میں کیا ہے, قرآن نے کیا کہا ہے. تو فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, تم یہ نہیں کہہ سکو گے اللہ بہت مشکل کتاب تھی, یہ نہیں, بہت آسان کتاب ہے. باقی رہ گئی ایک زبان, تو عربی زبان کو مردہ زبان تو نہیں ہے, عبرانی زبان کو یہودیوں نے زندہ کر دیا, مر چکی تھی بالکل. سنسکرت کو ہندوؤں نے زندہ کر دیا جو مر چکی تھی بالکل. لیکن یہ عربی زبان, یہ تو بڑی زندہ زبان ہے. کتنا بڑا علاقہ ہے دنیا میں کہ جس کے بولنے والے یہ ہیں. آج کوئی انٹرنیشنل فورم ایسا نہیں ہے جس میں عربی زبان میں ترجمہ ساتھ نہ ہوتا ہو. یہ تو دنیا کی مانی ہوئی چوٹی کی زبانوں میں سے ہے. اردو کا ترجمہ نہیں, حالانکہ بڑی تعداد میں لوگ ہیں اردو بولنے والے بھی, لیکن یو این او میں یا کہیں اور اس طرح کے اداروں میں اردو کا ترجمہ نہیں ہے. لیکن جن زبانوں میں وہاں سائملٹینیس ترجمے ہوتے ہیں ان میں عربی زبان شامل ہے. تو لیونگ لینگویج ہے, زندہ زبان ہے, سیکھنے میں کیا دقت ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ كَذَّبَتْ عَادٌ فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ, جھٹلایا تھا قوم عاد نے بھی تو کیسا رہا میرا عذاب اور میرا خبردار کرنا. اِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا, ہم نے ان پر مسلط کر دی, بھیج دی ان پر ایک تند ہوا. فی یوم نحس مستمر, ایک نحوست والے دن میں, اور پھر وہ دن وہ ہوا چلتی چلی گئی. تنزع الناس, وہ اکھاڑتی تھی لوگوں کو, جیسے آپ کسی درخت کے تنے کو اکھاڑتے ہیں تو اس طرح وہ ہوا لوگوں کو اکھاڑتی تھی. کانہم اعجاز نخل منقعر, گویا کہ وہ تنے ہیں یا جڑیں ہیں کھجور کی, اکھڑی ہوئی یا کھوکھلی. تو اس طریقے سے وہ, اور چونکہ بڑے طویل القامت لوگ تھے تو وہ پھر جب گرے ہیں مر مر کر پٹک پٹک کر, جبکہ ہوا نے ان کو پٹکا ہے اور مرے ہیں, تو جو پڑے ہوئے تو معلوم ہوتا تھا کہ کھجوروں کے تنے پڑے ہوئے. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ, تو کیسا رہا میرا عذاب اور میرا خبردار کرنا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ, پھر دوہرا دیا گیا, پھر کان کھول کر سن لیجئے, ہم نے تو اس قرآن کو آسان کر دیا ہے سبق حاصل کرنے کے لیے, نصیحت اخذ کرنے کے لیے, تو ہے کوئی کہ جو اس سے سبق حاصل کرے, رہنمائی اخذ کرے. کذبت ثمود بالنذر, اسی طرح قوم ثمود نے بھی جھٹلایا خبردار کرنے والوں کو. فقالوا ابشرا منا واحدا نتبعه, کیا ہمارے اندر ہی سے ایک شخص ہم اس کی پیروی کریں, اس کی پیروی کریں گے ہم, یہ کون ہے صالح, ہمارا ایک فرد ہے ہماری قوم کا ہے. بشرا منا واحدا, ہمارا ہی ایک بشر, ہم ہی میں سے. نتبعه, ہم اس کے پیچھے چلیں گے, اس کا کہنا مانیں گے, اس کی پیروی کریں گے, اس کی اطاعت کریں گے. انا اذا لفی ضلال وسعور, پھر تو ہم گویا کہ اپنے ہاتھوں اپنے آپ کو ڈال دیں گے گمراہی کے اندر بھی اور آگ کے اندر بھی. شعیر کی جمع ہے یہ سعور, یعنی یہ ہمیں خبر دے رہا ہے کہ آخرت میں اگر تم نے مجھے نہ مانا تو جہنم میں جھونکے جاؤ گے. ان کو مان کر ان کے پیچھے چلے تو گویا کہ ہم نے آپ کو یہی اپنے آپ کو یہی جہنم میں جھونک دیا. آلقی ذکر علیہ میں میں نے نا, کیا ذکر انہیں پر القا کیا گیا ہمارے ماں بہن, کوئی اور نہیں ملا تھا بڑا چودھری ہمارا. بل ہوا کذاب و نشیر, نہیں نہیں یہ جھوٹا ہے اور شیخی خورا ہے, خام خواہ جو ہے بڑائی مار رہا ہے کہ مجھ پر وہی آئی ہے. سیعلمون غدن من الکذاب النشر, بتا دیا گیا کہ کل ہی تمہیں معلوم ہو جائے گا, عنقریب معلوم ہو جائے گا کون جھوٹا ہے کون شیخی خورا ہے, صالح یا تم. انا مرسل الناقۃ فتنۃ لہم, ہم بھیج دیتے ہیں یہ اونٹنی کا جو معجزہ انہوں نے طلب کیا تھا یہ ان کے لیے فتنہ ہے, ان کے لیے آزمائش ہے. فرتقبهم واستبر, تو سب اب ان کا انتظار کیجئے اے صالح, ان سے گفتگو ہو رہی, واستبر اور ذرا صبر کیجئے چند دن کی مہلت. ونبئهم ان الماء قسمۃ بینہم, انہیں خبردار کر دیجئے, بتا دیجئے انہیں کہ پانی جو ہے ان کے مابین اب تقسیم ہو جائے گا, یعنی ایک دن وہ اللہ کی اونٹنی ناقۃ اللہ جو اللہ نے پیدا کی خاص طور پر معجزانہ طریقے پر وہ پانی پیے گی, اور دوسرے دن ان کے تمام جو مال مویشی ہے وہ آ کر پانی پیئیں گے. ہوتا یہ تھا کہ جب وہ آتی تھی تو اس کی ہیبت سے تمام جانور بھاگ جاتے تھے, تو پھر معاملہ ہوا کیا کیا جائے, تو طے کیا گیا کہ اب باری مقرر کر دی جائے, ایک دن وہ آئے گی اور سارے چشمے کا پانی پی جاتی تھی, اور دوسرے دن پھر یہ کہ وہ اپنے مویشی لاتے تھے اور پلاتے تھے. ان الماء قسمۃ بینہم کل شرب محتضر, ہر باری پر پہنچا جائے گا. ف
فنادا صاحبہم، تو انہوں نے پکارا اپنے ایک صاحب کو، اپنے ایک جو زیادہ ان میں سخت تھا، فتحاتا، اس کی دہائی دی کہ یہ کرو بھائی کوئی علاج اس کا، اس اونٹنی کا، فتحاتا، پھر اس نے ہاتھ چلایا، فاقر، اور اونٹنی کو قتل کر دیا، اس کے کونچے کاٹ دی، فکیف کان عذابی و نذر، پھر کیسا رہا ہمارا عذاب اور ہمارا کھڑکھڑانا اور خبردار کر دینا، انا ارسلنا علیہم صیحۃ واحدۃ، تو ہم نے ان پر بس ایک چنگھار بھیجی، فکانوا کحشیم المحتضر، تو پھر وہ ایسے ہو گئے جیسے کہ مار لگانے والا جب کانٹوں سے مار لگا لیتا ہے اپنے کھیت کے گرد، اور اگر کوئی بڑا سا گلہ جو ہے وہ جانوروں کا اس کو رونتا ہوا چلا جاتا ہے تو وہ بالکل چورا چورا ہو کر پڑی ہوتی، ایسے چورا ہو کر پڑے رہ گئے۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، پھر سوچو، پھر غور کرو، كَذَّبَتْ قَوْمُ لُوطٍ بِالنُّذُرِ، لوط کی قوم نے بھی خبردار کرنے والوں کو جھٹلایا، اِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ حَاصِبًا إِلَّا عَلَى لُوط، ہم نے بھیج دیا ان پر ایک ایسی تیز دار آندھی جو پتھر لے کر آئی تھی، سوائے آل لوط کے، لوط کے گھر والوں کے، نجیناہم بسحر، ان کو ہم نے نجات دے دی صبح کے وقت، نعمت من عندنا، وہ نعمت تھی، انعام تھا ہمارے پاس سے، کذالک نجزی من شکر، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں اس کو کہ جو شکر کرتا ہے ہمارا، ولقد انذرہم بطشتنا فتماروا بالنذر، اور اس نے یعنی حضرت لوط نے انہیں خبردار کر دیا تھا ہماری پکڑ سے کہ پکڑ آئے گی اگر باز نہیں آتے ہو، لیکن انہوں نے شک کیا ان تمام چیزوں کو کہ جن کے بارے میں انہیں خبردار کیا گیا تھا، ولقد راودوہ عن ضیفہ، اور وہ تو چاہتے تھے کسی طریقے سے حاصل کر لیں ان کے مہمان کو، یعنی وہ جو خوبصورت لڑکوں کی شکل میں فرشتے آئے تھے مہمان، فتمسنا اعینہم، ہم نے ان کی آنکھوں کو مٹا دیا، بائبل میں یہ آتا ہے کہ ایک فرشتے نے ذرا اپنا ہاتھ اس طرح پھیلایا اور جتنے وہ لوگ تھے پورا کا پورا سب کی آنکھیں اندھی ہو گئیں، نگاہیں ختم ہو گئیں۔ اب دیکھیں قرآن نے بھی وہی بات کہی ہے، فتمسنا اعینہم، ان کی آنکھوں کو ہم نے مٹا دیا، فذوقوا عذابی ونذر، تو چکھو اب میرے عذاب کو اور میرے خبردار کرنے کے نتیجے کو، وَلَقَدْ صَبَّحَهُمْ بُكْرَةً عَذَابٌ مُسْتَقِرٌ، اور ان پر صبح ہی صبح آ کر چھاپا مارا اس عذاب نے صبح ہی صبح سویرے کہ جو طے ہو چکا تھا، فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرٌ، تو چکھو مزہ میرے عذاب کا اور میرے خبردار کرنے کا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، چوتھی مرتبہ پھر، وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرُ، اسی طریقے سے آل فرعون کے پاس، فرعون کی قوم کے پاس بھی آئے ڈرانے والے، خبردار کرنے والے، کذبوا بآیاتنا کلھا، انہوں نے ہماری ساری آیتوں کو جھٹلا دیا، نو آیتیں، تسع آیات بینات، یہ سورہ بنی اسرائیل کے آخری رکوع میں آ چکا ہے، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى تسع آیات بینات، دو آیتیں، دو نشانیاں، دو معجزے تو ابتداء لے کر گئے، یعنی عصا کا سانپ بن جانا اور ہاتھ کا چمکدار ہونا سفید، اس کے بعد جو ہے مختلف قسم کے جو ان پر عذاب آئے ہیں وہ سات اور نشانیاں ہیں جو اللہ نے دکھائی، کذبوا بآیاتنا کلھا، انہوں نے ہماری ساری آیات کو جھٹلا دیا، فأخذناهم أخذ عزیز مقتدر، پھر ہم نے انہیں پکڑا، اور پکڑ بھی کس کیسی، ایک زبردست اور مقتدر پکڑنے والے کی پکڑ، وہ پکڑ جو ہے کوئی ایسی کمزور پکڑ نہیں تھی جس سے کوئی نکل بھاگے، جیسے کہیں بچنے کا کوئی امکان ہو، عزیز مقتدر، جیسے کوئی زبردست قدرت رکھنے والا جیسے پکڑتا ہے ایسے پکڑا۔ اب یہاں یہ ساری گفتگو کر کے اب روح سخن ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور جو کفار مکہ ہیں، اکفارکم خیر من اولائکم، بھلا ہے قریش تم سوچو کیا تمہارے کفار جو ہیں جو تم میں سے جو لوگ جو کفر کر رہے ہیں وہ بہتر ہیں ان کافروں سے، اگر ان پر اللہ کا عذاب آیا تھا تو تم پر کیوں نہیں آ جائے گا، اکفارکم خیر من اولائکم ام لکم برات فی الزبر، یا تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی فارغ خطی ہے، کوئی ایشورنس ہے کسی سابقہ کتابوں میں کہ تم پر عذاب نہیں آئے گا، اگر ان پر عذاب آیا ان کو اللہ نے ہلاک کر دیا ان کو برباد کر دیا تو کون سی رکاوٹ ہے کیوں نہیں تم پر آئے گا، ام یقولون نحن جمیع منتصر، کیا ان کا خیال ہے کہ ہماری بڑی جمعیت ہے ہم طاقتور ہیں اور ہم بدلہ لینے پر قادر ہیں، سیحزب الجمع ویولون الدبر، ان قریب ان کی جمعیت شکست کھا جائے گی، آخر غزوہ بدر میں کیا ہوا، ویولون الدبر، اور وہ پیٹ دکھائیں گے اور بھاگیں گے،
تو روایت سیرت میں جو آتا ہے واقعہ کہ حضور نے جو طویل دعا کی اور طویل سجدہ کیا بدر سے ایک شب پہلے، طویل ترین دعا آپ نے کی، طویل ترین سجدہ کیا، اس میں جو دعا کی اس میں یہاں تک الفاظ آئے کہ اللہ اگر یہ سب ہلاک ہو گئے، جو میری 15 برس کی کمائی ہے جو میں نے لا کر میدان میں ڈال دی ہے، پھر قیامت تک تیری بندگی کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، کیوں کہ میں تیرا آخری رسول ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں کوئی رسول نہیں، میری 15 برس کی کمائی یہ ہے جو میں نے لا کے یہاں ڈال دی. تو اس کے بعد پھر حضرت ابوبکر نبی کہا، وہ پہرے پر کھڑے ہوئے تھے کہ بس حسبک حسبک حضور، بس کیجئے بس کیجئے، لیکن عین اسی وقت پھر یہ آپ نے سر اٹھایا تو کہا، یہی آیت پڑھتے ہوئے آپ کی زبان مبارک پر یہ آیت جاری تھی اس وقت، سیہزم الجمع ویولون الدبر، یہ جمعیت جو ہے ہزار کی یہ شکست کھا جائے گی اور یہ سب پیٹھ دکھا کر بھاگیں گے. بل الساعۃ موعدہم والساعۃ ادھا وامر، بلکہ یہ تو چھوٹے موٹے عذاب ہیں جو دنیا میں آئیں گے، شکست ہو جائے گی اور کچھ مارے جائیں گے 70 ان کے، یا کچھ اور ہو جائے گا، یا ذلت ہو جائے گی، رسوائی ہو جائے گی. سن 9 ہجری میں اعلان عام کر دیا جائے گا قتل عام کا، اور پھر یہ جو ہیں پھر یہ ایمان لائیں گے یا عرب چھوڑ کے بھاگ جانے پر مجبور ہو جائیں گے. لیکن یہ چھوٹی چیزیں ہیں، بل الساعۃ موعدہم، اصل جو ان کی وعدے کا وقت ہے وہ ہے قیامت. والساعۃ ادھا وامر، اور وہ قیامت جو ہے وہ بہت بڑی آفت بھی ہے اور بہت کڑوی بھی ہے. مرن کہتے کڑوے کو، اور امر سب سے زیادہ کڑوی. ان المجرمین فی ضلال وسعور، یقیناً یہ مجرم جو ہے یہ بھٹکے ہوئے بھی ہے اور یہ آگ کے مختلف طبقات کے اندر ہوں گے. یوم یسحبون فی النار علی وجوہہم، جس دن کے یہ گھسیٹے جائیں گے آگ میں ان کے چہروں کے بل. ذوقوا مس سقر، کہا جائے گا ذرا اس آگ کا، آگ کے مس ہونے کا مزہ چکھو. انا کل شیء خلقناہ بقدر، یقیناً تمام چیزیں جو ہم نے پیدا کی ہیں ایک اندازے کے مطابق پیدا کی ہیں. وما امرنا الا واحدۃ کلمح بالبصر، اور ہمارا جو امر ہے اس کی شان تو یہ ہے کہ بس جیسے نگاہ کا لپک جانا، وہی بات کن فیکون، ہمارے امر کا معاملہ تو یہ ہے. ولقد اہلکنا اشیاءکم فہل من مدکر، اور دیکھو اے قریش، ہم نے تمہاری اس جزیرہ نما عرب میں بسنے والی بہت سی قوموں کو ہلاک کیا. فہل میں مدکر، تو کوئی ہے اس سے سبق حاصل کرنے والا، یعنی ایک قرآن ہے جو تمہارے لیے تذکر کا سورس ہے، ایک وہ تاریخ ہے، آیات تاریخیہ ایام اللہ، ان سے تم سبق حاصل کر سکتے ہو، ایک آیات آفاقی و انفسی ہیں، ان سے سبق حاصل کر سکتے ہو. وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ، اور وہ تمام کام جو یہ کر رہے ہیں یہ صحیفوں میں لکھے جا رہے ہیں، ریکارڈ ہو رہے ہیں. وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ، اور ہر چھوٹی چیز بھی بڑی چیز بھی لکھی جا رہی ہے. یہی بات ہم نے وہاں پڑھی تھی سورہ کہف میں، وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَالِ هَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا عَصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا. اس وقت وہ کافر چیخ اٹھیں گے کہ یہ کیسی کتاب ہے، کیسا اعمال نامہ ہے، کیسا ریکارڈ ہے کہ اس نے کسی چھوٹی سی چھوٹی مائنوٹس ڈیٹیلز کو بھی اومٹ نہیں کیا ہے، بڑی چیزیں بھی ہیں چھوٹی بھی ہیں. تو یہاں بھی فرمایا کل صغیر و کبیر مستطر، ان المتقین فی جنات و نہر، یقیناً ہمارے خدا ترس بندے، ڈرنے والے بندے، آخرت کا کے خیال سے لرزاں و ترساں رہنے والے بندے، ہمارے احکام کی پابندی کرنے والے بندے، دنیا کی زندگی میں پھونک پھونک کر قدم رکھنے والے بندے، وہ ہوں گے باغات میں اور نہروں میں، چشموں میں. فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، ان کا بہت اعلیٰ رتبہ ہوگا. قدم صدق، یہ سورہ یونس میں بھی آ چکا ہے، قدم صدق عند ربہم، عند ملیک، اس بادشاہ کے مقرب ہو جائیں گے، قریب ہوں گے. مقتدر، شہنشاہ ارض و سما جو مقتدر ہے، اس کے مقربین میں ان کا شمار ہوگا. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم.
اللہم ربنا اجعلنا منہم، آمین یا رب العالمین۔ سورۃ الرحمن اور سورۃ الواقعہ یہ آخری جوڑا ہے۔ میں نے عرض کیا تھا شروع میں کہ یہ سات سورتیں جو ہیں ان میں سے سورہ قاف منفرد ہے، سورہ زاریات، سورہ طور جوڑا ہے، سورۃ النجم، سورۃ القمر جوڑا ہے، سورۃ الرحمن، سورۃ الواقعہ یہ جوڑا ہے۔ یہ جوڑا بڑا عجیب ہے۔ قرآن مجید کی یہ دو سورتیں ایسی ہیں کہ نبوت، رسالت، وحی ان تینوں کے ذکر سے بالکل خالی، ذکر ہی نہیں۔ ہر سورت کا اپنا ایک مزاج ہے، اپنی ایک خاص شان ہے اس میں۔ اور دوسرے یہ کہ سورہ رحمان جو ہے یہ واحد سورت ہے پورے قرآن میں جس میں مسلسل خطاب جنوں اور انسانوں سے متواتر ہو رہا، پیرلل۔ ویسے تو یہ کہ یہ بات میں عرض کر چکا ہوں کہ جنوں میں کوئی نبی نہیں، ان میں روح نہیں ہے، روح آدم میں پھونکی گئی تھی، اور چونکہ ریسیپینٹ آف وحی از روح تو ان کے ہاں وحی نہیں ہے، لہذا وہ بھی جو انسانوں میں رسول آئے ہیں انہی کی ہدایت کے پیرو رہے۔ ان میں سے جو اچھے لوگ ہیں، جو نیک لوگ ہیں، وہ ایمان لائے، جس کی ایک مثال ہمارے سامنے آ بھی چکی ہے۔ وہ جنات تھے، حضرت موسیٰ پر ایمان رکھنے والے تھے، تورات کے ماننے والے تھے، اور ان کا گزر ہوا، قرآن انہوں نے سنا، وہ ایمان لے آئے، اور پھر جا کر وہ اپنی قوم میں تبلیغ شروع کر دی۔ تو گویا کہ قرآن مجید میں جب یا ایھا الناس کہا جاتا ہے تو اگرچہ انسان مراد ہیں، لیکن یہ کہ انہی کے تابع خطاب جو ہے وہ جنات سے بھی ہے، لیکن اس صورت میں اس کو کھول دیا گیا۔ باقی یہ اسی پر قیاس کرتے ہوئے پورے قرآن کو سمجھیے کہ پورے قرآن کے مخاطب انسان بھی ہیں، جنات بھی ہیں، لیکن یہاں صرف یہ کہ اس کو ایک ایک قدم کے اوپر تسنیہ کا صیغہ۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، اے انسانوں اور اے جنات کی جماعتوں، جو کھل کر جو ہے صراحت کے ساتھ جو ہے انسانوں کے ساتھ جنات کا ذکر اور ان کو ان سے خطاب، تو صرف اس ایک صورت میں پورے قرآن مجید میں۔ ایک اور بات یہ ہے کہ اس میں دو دو جنتوں کا تذکرہ ہے، اور سورہ واقعہ میں بھی ایسا ہی ہے۔ ان دونوں میں ترتیب عجیب ہے مضامین کے اعتبار سے، جس کو کہ آپ مرر امیج کہتے ہیں۔ آج کل مکان بہت سے بنتے ہیں ایسے کہ بالکل مرر امیج ہوتے ہیں، کہ یوں لا کے ملا دیجیے تو ایک جیسے ہوں گے، ڈرائنگ روم جڑے ہوئے ہیں، پھر کوئی بیڈ روم ہے وہ ادھر ہے، پھر ادھر آخر میں پورچ ہے، وہی نقشہ ادھر ہے، وہی نقشہ ادھر ہے، تو گویا کہ ہے مرر امیج۔ تو ان دونوں صورتوں میں مضامین جو ہے مرر امیج کے ساتھ ہیں۔ سورہ رحمان میں قرآن مجید کی عظمت کا بیان اور اس کا جو حق ہے جو انسانوں کو ادا کرنا چاہیے اس کو مضمر کیا، اور عظمت قرآن کا بیان کیا۔ یہ شروع ہو رہی ہے صورت اس سے۔ سورہ واقعہ میں وہ آخر میں آئے گا قرآن کی عظمت کا بیان، اور جو لوگ کہ اس کا حق ادا نہیں کرتے ان کا انجام۔ پھر اس میں اس کے بعد جو ہے پہلے ذکر ہے اہل جہنم کا، اور اس کے بعد ہے دو طرح کی جنتوں کا، دو درجے ہیں اہل جنت کے۔ لیکن وہاں کیا ہے، پہلے تذکرہ ہے دو کامیاب گروہوں کا، اور پھر آخر میں تذکرہ ہے جہنمیوں کا۔ اس اعتبار سے اس میں مضامین کی بڑی گہری مناسبت بھی ہے، اور ایک مرر امیج کی ترتیب سے یہ عکسی ترتیب ان کے مضامین میں ہے۔ سورۃ الرحمن، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نوٹ کر لیجئے یہ ترجیح جو آیت ہے اس میں 31 مرتبہ آئی ہے آیت۔ کل آیات 78 ہیں، جن میں سے 31 جو ہیں وہ تو در حقیقت فبئی آلائے ربکما تکذبان اس کی تکرار ہے۔ یہ اسلوب قرآن مجید میں یا تو سورہ شعراء میں آ چکا ہے، 8 بار وہ الفاظ آئے تھے، ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثرہم مؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم، 8 مرتبہ۔ یا یہ القمر میں ہم 4 دفعہ پڑھ چکے ہیں، فکیف کان عذابی ونذر وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ۔ اور یہاں سورۃ الرحمن میں 31 بار آئے گا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الرحمن علم القرآن، خلق الانسان، علمہ البیان۔ رحمان، اور یہ اللہ کا وہ نام ہے جو رحمت کے مادے سے، لیکن خاص شان اس کی یہ ہے کہ جس میں ایک طوفانی کیفیت ہے اللہ کی رحمت، ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کی طرح،
غضبان ہم پڑھ چکے ہیں دو دفعہ، نہایت غضبناک حضرت موسیٰ کے لیے لفظ آیا غضبان آصفہ. تو عرب کہے گا اگر بھوک سے مر رہا ہے نا جوان، پیاس سے مر رہا ہے نا عطشان، تو رحمان کے وزن پر بہت مبالغہ ہوتا ہے اور اس میں شان ہوتی ہے جیسے کہ طوفانی شان، طوفان وہ بھی اسی میں ہے. اور رحمان وہ ہستی کے جس کی رحمت ٹھاٹے مارتے سمندر کے مانند ہے. علم القرآن، اس نے قرآن سکھایا ہے، یعنی یہ کہ قرآن مجید کی عظمت کا تصور کرو، یہ اللہ کی رحمانیت کا مظہر عتم ہے، اس کی رحمت کی سب سے بڑی شان، اس کا مظہر عتم جو ہے وہ قرآن ہے. دوسری بات یہ، اللہ کے ناموں میں چوٹی کا نام رحمان ہے، بہت پسندیدہ، رحمت کی تو ضرورت ہر شخص کو ہے. حضور نے فرمایا میں بھی مستغنی نہیں، آپ نے ایک موقع پہ فرمایا کہ کوئی جنت میں صرف اپنے اعمال کی بنیاد پر نہیں جائے گا جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے، اور حضرت عائشہ سے ہے یہ روایت، حضرت عائشہ نے پوچھ لیا. ظاہر بات ہے میاں بیوی کے درمیان ایک بے تکلفی بھی ہوتی ہے، تو کیا حضور آپ بھی؟ آپ نے فرمایا ہاں میں بھی. الا یتغمدنی ربی برحمتہ، میں بھی جنت میں نہیں جا سکوں گا مگر اس صورت میں کہ میرا رب مجھے اپنی رحمت سے ڈھانپ لے. تو رحمان چوٹی کا نام ہے اللہ کے ناموں میں سے، اور جو علم اللہ نے دیا انسان کو اس میں چوٹی کا علم قرآن ہے. ایک علم وہ ہے ریویلڈ نالج جس کی چوٹی یہ ہے، ایک علم ہے ایکوائرڈ نالج، رفتہ رفتہ انسان جا رہا ہے، لیکن سب سے اونچا علم، سب سے بڑا علم. خلق الانسان، اسی نے انسان کو بنایا، اور اس کی کریشن کا کلائمیکس انسان ہے، تخلیق کی معراج انسان ہے. خلقتہ بیدی، ہم نے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے، جس میں عالم امر اور عالم خلق جمع ہو گئے. اس سے آگے علمہ البیان، جو صلاحیتیں انسان کو دی ہیں ان میں چوٹی کی صلاحیت جو ہے بیان ہے. انسان کو کہا گیا حیوان ناطق، نطق، قوت بیان. اور یہ بات ہمیں معلوم ہے کہ یہ جو انسان کا جو برین ہے، ظاہر بات ہے گوریلاز میں بھی ہے، چمپینسیز میں بھی ہے، اور بھی حیوانات کے اندر بھی ہے، گھوڑے کا بھی برین ہے، لیکن یہ برین جیسے جیسے رفتہ رفتہ لوئر اینیمل سے اوپر آپ آ کر دیکھتے ہیں، ہائیسٹ انسان کے اندر آ کر اس کا جو گرے میٹر ہے، وہ جو ہائیسٹ ایوالوڈ فارم ہے، اس میں مختلف ایریاز ہیں. یہ ویژن کا ایریا ہے، آنکھ سے جو انفارمیشن جا رہی ہے وہ بھی ڈیسائفر ہوتی ہے گرے میٹر کے اس پچھلے حصے کے اندر، ہیئرنگ ایریا ہے، لیکن سب سے بڑا رقبہ جو ہے وہ ہے سپیچ سینٹر، اور اس کے دو حصے ہیں، دوسرے کی بات سننا اور سمجھنا، پھر اپنی بات کہنا، یہ دو اسپیکٹس ہیں اس کے. تو سپیچ سینٹر، اس میں دونوں چیزیں آ جائیں گی، کلام کا فہم اور پھر کلام کو دوسروں تک پہنچانا. تو علمہ البیان، اللہ نے صلاحیتیں تو اور بھی دی انسانوں کو بہت سی، آنکھ بھی دی، کان بھی دیا، لیکن یہ آنکھ اور کان تو حیوانات میں بھی ہیں، بلکہ بعض حیوانات کی بصارت ہم سے کہیں زیادہ آگے ہے. بعض حیوانات وہ ہیں کہ جنہیں روشنی کی بھی ضرورت نہیں دیکھنے کے لیے، بغیر اندھیرے میں بھی دیکھتے ہیں، ہم تو اندھیرے میں نہیں دیکھ سکتے. اس طرح کان، گھوڑے کا کان جو ہے اس کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں اینٹنا کی طرح سے، اگر کہیں سے آہٹ ہو، جب یہ اپنے گھوڑ سوار نے کچھ نہیں دیکھا، کھلا سنا ہے، لیکن ذرا سی آہٹ کہیں کہ گھوڑے نے سن لی. اس حوالے سے باقی چیزیں جو ہیں ان میں تو یہ کہ علیحدہ علیحدہ گنا جائے گا تو صلاحیتیں باقی شاید انسان سے بہتر بھی دوسرے حیوانات میں ہیں. سونگنے کی صلاحیت کتے میں جتنی ہے، ہمارے پاس تو ایک بڑا سو بھی نہیں ہے. حیوانات میں سونگنے کا ایریا جو ہے وہ بہت بڑا ہوتا ہے برین کے اندر، وہ سونگ کر چیزوں کو اندازہ کرتے ہیں کھانے کی ہے کہ نہیں ہے. لیکن انسان کے ہاں آ کر ہائیسٹ لیول آف برین میں یہ اسپیچ سینٹر ہے. اب یہ جو چار آیتوں سے تین جملے بنے، الرحمن آیت ایک ہو گئی لیکن جملہ تو نہیں بنا، الرحمن مبتدا ہے، علم القرآن خبر ہے، جملہ اب بنا، تو جملے تین ہوئے، الرحمن و علم القرآن، خلق الانسان، علمہ البیان. اس کو جو ریشیو پروپورشن کا قاعدہ ہوتا تھا نسبت و تناسب کا حساب میں، ارتھمیٹک میں، تین ویلیوز دی گئی ہیں، چوتھی تلاش کرو، چوتھی ویلیو اس میں کیا ہے جو مزمر ہے، چھپی ہوئی ہے. انسان کو جو بہترین صلاحیت اللہ نے دی ہے قوت بیان، اس کا مصرف بھی ہونا چاہیے بہترین. اس کا بہترین مصرف یہ ہے کہ قرآن سمجھو اور سمجھاؤ.
قرآن پڑھو اور پڑھاؤ. جیسے کہاوت ہے کہ توپ اس لیے نہیں بنتی کہ اسے مکھیاں ماری جائے, اسی طرح اتنی بڑی صلاحیت جو تمہیں اللہ نے دی ہے, اسی صلاحیت کو وکلاء استعمال کرتے ہیں جو اچھا آرگو کر سکے, اس کی فیس بڑھتی چلی جاتی. ڈیموگاگ کوئی لیڈر ہے, بڑی اچھی تقریر کر سکتا ہے, وہ مرنے مارنے پر جو ہے مجمع کو آبادہ کر دے گا, لوگوں کو آبادہ کر دے گا, وہ اپنی گردنیں کٹوا دیں گے, لیڈر بن جائے گا. تو یہ صلاحیت جو ہے اس لیے نہیں ہے کہ تم دنیا میں لیڈریاں اپنی بناؤ اس کے ذریعے سے. اس کا مصرف کیا ہے؟ قرآن سمجھو اور سمجھاؤ. یہ ہے بیان, اللہ کا بیان. اس بیان کو سمجھنا, پہلے تو اسپیچ سینٹر کا وہ حصہ جو ہے اس کو سمجھے, اور پھر اسپیچ سینٹر کا جو دوسرا جو حصہ ہے وہ اس کو بیان کرے. چنانچہ اس کو کھول کر بیان کر دیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. حدیث ہے آپ کی جس کے راوی ہیں عثمان ابن عفان. دیکھیے نام کے اندر بھی وہ قافیہ مل رہا ہے. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان عن عثمان ابن عفان. اب عفان کے بیٹے عثمان نے روایت کیا, حضور نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, اور خیر یہاں پر سپر لیٹیو کے سنس میں آ رہا ہے, تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. اب سورہ قبر کے فوراً بعد یہ بلقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر, الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان, الشمس والقمر بحسبان. یہ سورج اور چاند سب ایک حساب کے ساتھ ہیں, ان کی گردش حساب کے ساتھ ہے, اسی حساب سے دن بن رہے ہیں, راتیں بن رہی ہیں, ہفتے اور سال اور مہینے بن رہے ہیں. والنجم والشجر یسجدان, نجم جو ہے تو ستارے, سورج اور چاند کے مناسبت سے تو اس کے لیے ستارے کی مفہوم ہے, لیکن نجم جو عربی زبان میں جھاڑیوں کو بھی کہتے ہیں جو زمین میں ہوتی ہیں, کیونکہ یہ ستارے بھی زمین میں اتنے نظر آتے ہیں جیسے کہ جھاڑیاں ہوں. والنجم والشجر یسجدان, شجر کے حوالے سے اگر ترجمہ کرتے ہیں تو وہ جھاڑیاں, یہ بھی سجدہ کرتے ہیں اللہ کے سامنے, سر بسجود ہوتے ہیں, ان کے سائے جیسا کہ کئی دفعہ آ چکا ہے. والسماء رفعها ووضع الميزان, اور آسمان کو اس نے بلند کیا اور اس میں رکھے ترازو. یہاں اس سے مراد وہ ترازو نہیں ہے جو کہ تولتی ہے دنیا کے اندر, اس میں بیلنس ہے, کاسمک بیلنس. آسمان اور زمین کے اندر, آسمان میں جتنے اجرام سماویہ ہیں ان کو جو چیز تھامے ہوئے ہے, قائم رکھے ہوئے ہیں, وہ ایک بیلنس ہے. جو کشش ثقل ہے ان کی مختلف, یہ سب ایک دوسرے کو کھینچ رہے ہیں, اور ادھر ادھر سے دونوں طرف سے جو کھینچ ہے وہ ہر کرے کو اپنی جگہ پر رکھے ہوئے ہیں. یہ بیلنس جب ذرا سا گڑبڑ ہوگا اور یہ کرے آپس میں ٹکرا جائیں گے, فاصلے ہی کہیں تو ہوتا ہے, کنورسلی پروپورشنل ٹو دی ڈسٹینس. لہذا جو گریویٹیشنل فورس ہے, اگر ایک طرف سے ذرا فاصلہ کم ہو گیا اس کا مطلب دوسری طرف بڑھ گیا, تلپٹ ہو جائے گا. تو یہ کاسمک بیلنس ہے. وسما رفا ووضع المیزان, اللہ تطغی فی المیزان. دیکھو اس میزان میں, اس توازن میں, یہ جو بیلنس ہے یہاں کا, اس میں کوئی کمی بیشی نہ کرو, بس زیادتی کرو. واقیم الوزن بالقسط ولا تخسر المیزان, اور قائم رکھو وزن کو قسط کے ساتھ, عدل کے ساتھ, اور اس کے اندر کہیں کوئی کمی نہ کرو, نہ تتغو نہ تخسر, نہ کمی نہ زیادتی. کہیں فاصلہ بڑھ جائے گا تب بھی خرابی, کہیں فاصلہ کم ہو جائے گا تب بھی خرابی. والارض وضع للانام, الفاظ کی مناسبت سے بعض لوگوں نے سمجھا کہ ترازو ہی مراد ہے, تو ٹھیک ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے اگر مراد لی جائے, لیکن ترتیب دیکھیں جس طرح یہ آ رہا ہے. الشمس والقمر بحسبان, اب اس کے حوالے سے یہ گویا کہ کاسموس کی بات ہو رہی ہے. اس کاسموس کی بات کے بعد نیچے اتر کے والارض وضعها للانام, تدریجاً نیچے آ رہے ہیں, اور زمین کو ہم نے بنا دیا, رکھ دیا لوگوں کے لیے, پست کر دیا, ان کے قدموں میں بچھا دیا اپنی مخلوقات کے لیے, اور مخلوقات میں انسان بھی ہیں جنات بھی ہیں. فیہا فاکہتن, اس میں میوے ہیں, والنخل, اور کھجوریں ہیں, ذات الاکمام, جن پر کے غلاف چڑھے ہوتے ہیں. والحب ذو العصف, اور اناج ہے جس کے ساتھ بس بھی ہوتا ہے. والریحان, اس کے دو ترجمے ہیں, ایک تو یہ کہ اور خوشبودار پھول بھی ہیں, یا یہ کہ اور دوسری غذائیں بھی ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ,
عام طور پر جو ترجمہ ہے اس میں اعلیٰ کا ترجمہ کیا گیا ہے نعمتیں، لیکن اصل میں یہاں نعمت قدرت ان دونوں کو جمع کیجئے، کہیں وہ نعمت کا تذکرہ ہے کہیں اللہ کی قدرت کا ذکر ہے، اس کی قدرت کی نشانیاں ہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں اور قدرتوں کا انکار کرو گے. تکذبان صیغہ ہے تثنیہ کا، دونوں سے خطاب ہو رہا ہے، انسانوں سے اور جنوں سے، اور یہ بات آگے چل کر واضح ہو جائے گی. خلق الانسان من صلصال کالفخار، ہم نے بنایا انسان کو اس صلصال سے، اس سوکھی ہوئی خشک مٹی سے، وہ گارا سنا ہوا گورا، صلصال من حمائی مسنون، اور جب وہ اتنا سوکھ گیا کہ کھنکنے لگا، کالفخار جیسے ٹھیک رہا ہوتا ہے، اسے بنایا. وخلق الجان من مارج من نار، اور جنات کو ہم نے بنایا آگ کی لپٹ سے، جس کو کہ ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں سورہ ہجر میں، ناری سموم، لو جیسی ہوتی ہے جس کے اندر کی آگ ہوتی ہے. تو ایسے ہی وہ جو فلیم ہوتا ہے شعلہ، اس کا ایک حصہ تو ہے جو نظر آتا ہے اور ایک حصہ وہ جو نظر نہیں آتا. وہ جو اوپر کا حصہ ہے وہ ہے درخت، سب سے زیادہ ہیٹ ٹیمپریچر ہائیسٹ وہاں ہوتا ہے، وہ ہے مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان، رب المشرقین و رب المغربین، وہ رب ہے مشرقوں کا بھی، دونوں مشرقوں کا اور دونوں مغربوں کا. یہ تثنیہ کی جو مناسبت سے یہاں پر مشرقین مغربین کا، کہیں مشارق و المغارب ہے، رب المشارق و المغارب، کہیں مشرق و مغرب ہے، اور یہ سب ٹھیک ہے. مشرق و مغرب واحد کی حیثیت سے بھی درست ہے، اور مشرقین اور مغربین، اس وقت کا جو مشرق ہے جہاں سورج نکل رہا ہے، اس کے مقابلے میں مغرب ہے جہاں وہ ڈوبے گا، لیکن وہی مغرب وہ مشرق ہے دوسرے، ہمارا جو پیچھے جو حصہ گلوب کا اس کا مشرق ہے، اور جو ہمارا مشرق ہے وہ اس کا مغرب ہے. تو دو مشرق دو مغرب. پھر یہ کہ ہر نقطہ جو ہے زمین پر وہ مشرق بھی ہے مغرب بھی ہے، کسی نہ کسی وقت وہاں پر سورج جو ہے طلوع ہو رہا ہے، کبھی وہاں پر غروب ہو رہا ہے. تو مشارق والمغارب، لیکن یہاں پر تسلیہ کی مناسبت سے رب المشرقین و رب المغربین، دونوں مشرقوں کا رب مالک اور دونوں مغربوں کا. فبأي آلاء ربكما تكذبان، مرج البحرین یلتقیان، اس نے چلا دیے دو دریا جو آپس میں ملے ہوئے بھی ہیں، بینہما برزخ لا یبغیان، لیکن ان کے مابین ایک ایسا پردہ حائل ہے کہ وہ ایک دوسرے میں گھستے نہیں ہیں، داخل نہیں ہوتے، اپنی حد کے اندر رہتے ہیں. یہ ہیں گرم روئیں چلتی ہیں ٹھنڈے پانی کے سمندر میں، یا جیسے کہ کابل پر نظر آتا ہے دو دریا چل رہے ہیں، دریائے سندھ کا پانی علیحدہ نظر آ رہا ہے اور دریائے کابل کا علیحدہ نظر آ رہا ہے، اور یہ اٹک پر نظر آتا ہے، اور کافی دور تک پھر یہ علیحدہ علیحدہ چلتے نظر آتے ہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان، یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، اور ان دونوں سے نکلتے ہیں موتی بھی اور مونگے بھی. فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، اور ان کے اس کے لیے ہی ہیں، اللہ ہی کی ملکیت ہے وہ پہاڑ جیسے جہاز، جوار المنشآت في، جو اونچے کھڑے رہتے ہیں اور سمندر میں ایسے ہوتے ہیں جیسے پہاڑ. پچھلے زمانے میں بھی تو اگرچہ بادبانی ہوتے تھے، لیکن جب بادبان کھل جاتے تھے تو بڑی اونچی اونچی جو ہے بادبان ہوتے تھے، ان کے پہاڑ کی طرح پہاڑیاں چھوٹی چھوٹی، اور آج جو کچھ چلتے ہیں بڑے بڑے جہاز، ان کو تو دیکھیں تو واقعی تو وہ پہاڑ ہوتے ہیں سمندر میں. فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان، اب یہ جو یہاں آئی ہیں اب تک آیات، اللہ کی صناعی، اللہ کی قدرت، نوٹ کریں گے جب ہم سورہ واقعہ پڑھیں گے. پہلے آیا ذکر قرآن، اس کی عظمت، اور اس کا جو ایک مزمر ہے چیز کہ انسان کو اس قرآن کی عظمت اور فضیلت کو سمجھ کر، اگر اللہ نے وہ جو شعر علامہ اقبال کا، اگر یک قطرہ خون داری اگر مشتے پرے داری، بیا با من تو آ موزم طریق شاہ بازی را، اگر تمہارے جسم میں کوئی قطرہ خون ہے اور کوئی مٹھی بھر پر بھی تمہیں دے رکھے ہیں، اے چڑیا اے بیا، آؤ کہ میں تمہیں شاہ بازی کے طریقے سکھاؤں. اسی طریقے سے اگر تمہیں بولنے کی صلاحیت دی ہے اللہ نے، تو اس کا مصرف کیا ہے؟ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، سمجھنے کی صلاحیت دی ہے قرآن سمجھو، بیان کرنے کی صلاحیت دی ہے بیان کرو قرآن کو.
پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ کی تخلیقی قوت اس کا تذکرہ ہوا. وہاں آپ دیکھیں گے یہ بالکل الٹی یہی ترتیب ہوگی, آخر میں قرآن مجید کی عظمت, اس سے پہلے اللہ کی تخلیقی عظمت, اللہ کے یہی جو آلہ ہے, اس کے بعد اب پہلے جہنم والوں کا تذکرہ یہاں ہو رہا ہے, وہاں بعد میں ہوگا. فرمایا کل من علیہا فان, جو بھی ہے اس زمین پر جو بھی مخلوقات ہیں سب فنا ہونے والی ہیں. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ, باقی تو رہے گا صرف تیرے رب کا منہ, تیرے رب کا چہرہ, تو بہت بزرگی والا ہے اور بہت عظمت والا ہے. اب یہ کہ اللہ کا چہرہ, ہم کیا اس کو نہیں سمجھ سکتے, آیات متشابہات میں سے ہوگا. جو اس کا مفہوم سمجھیں گے وہ یہ ہے اللہ کی ذات باقی, باقی سب چیز اللہ تعالیٰ کے سوا سب فانی, پوٹینشلی سب فانی ہے, اپنے طور پر سب کسی کا وجود جو ہے اپنے بل پر قائم نہیں ہے. اللہ جب تک قائم رکھے تو در حقیقت وہ خود اپنے بل پر قائم نہیں ہے, وہ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو قائم رکھا ہوا ہے. کل من علیہا فان, اللہ باقی من کل فان, اللہ ہی باقی ہے, باقی تمام فانی ہے. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ يَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, جو بھی ہے آسمان اور زمین میں وہ سب اس کے در کے سوالی ہیں, اسی سے مانگ رہے ہیں, وجود بھی ملا ہے اسی سے, حیات کسی کے پاس ہے دی ہوئی ہے اسی کی, کوئی صلاحیت ہے تو دی ہوئی ہے اسی کی, کوئی ذہانت ہے تو دی ہوئی ہے اسی کی, روز کا رزق جو آ رہا ہے اسی کا عطا کرنا, ہر ایک سائل ہے. جو سورہ محمد میں ہم نے پڑھا کہ تم سب فقراء ہو, واللہ هو الغنی وانتم الفقراء, تم سب کے سب محتاج ہو, تمہارا وجود مستعار, تمہاری حیات مستعار, تمہیں علم جو دیا اس نے دیا جتنا دیا. فلا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء, تو تمہاری کیفیت ہے. یسألہ من فی السماوات والارض, اسی سے مانگتا ہے جو بھی ہے آسمانوں میں اور زمین میں. کل یوم ہو فی شان, وہ ہر دن ایک شغل میں ہے, اس کی ایک مصروفیت ہے, یا میرے نزدیک اشارہ ہے اسی بات کی طرف. یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج الیہ فی یوم کان مقدارہ الف سنۃ مما تعدون, تدبیر امر ہے, ایک دن کی تدبیر وہ کرتا ہے, کیا کچھ قواعد ہے, وہ ایک دن اس کا ہزار سال کا ہے, اس میں کیا کیا ہونا ہے, کس طرح سے ہونا ہے, پھر وہ احکام کی تنفیذ ہوتی ہے, پھر اس کی رپورٹ ہے, اس کو واپس جاتی ہے. تو کل یوم ہوا فی شان, وہ کوئی ایک یوں سمجھیے کہ کوئی سٹیٹک کوئی حقیقت نہیں ہے, خود اس کی مصروفیات. کل یوم ہوا فی شان, نئی شان کے ساتھ اس کا ظہور ہوتا ہے. کل یوم ہوا فی شان فبأی آلاء ربکما تکذبان سنفرغ لکم ایہا الثقلان. اب یہاں پر کھل کر بات کی کہ یہ تکذبان کیوں کہا جا رہا ہے, ہم جلد ہی فارغ ہو جائیں گے تمہارے لیے اے دو بھاری قافلوں, اے انسانوں کا قافلہ اور اے جنات کے قافلے. ابھی جو ہے اس کائنات کو ہم نے چلایا ہوا ہے, ابھی مہلتیں ہم نے دے رکھی ہیں, وقت مقرر کیا ہوا ہے, اجل مسمہ ہے اس کائنات کی بھی اور ہر قوم کی بھی. لکل امت اجل, ہر امت کے لیے بھی ایک اجل ہے, ہر ایک فرد کی اجل ہے, وہ سب ہے, لیکن عنقریب ہم فارغ ہو جائیں گے تمہارے لیے, تمہیں اپنے پاس بلا لیں گے, تم سے حساب کتاب لیں گے, تم سے پوچھ گچھ ہوگی. فبأی آلاء ربکما تکذبان, تو اے جنات اور اے انسانوں کی جماعت, تو تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کا اور کن کن سنائیوں کا, کن کن قدرتوں کا انکار کرو گے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.